अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। एक मिनट रुकिएगा जरा सा। जी हम लोगों ने कल किधर तक किया था? एक सेकंड, नहीं ऊपर थे ना हम लोग। हाँ, ये लास्ट वाला रह गया था, खटखटाने वाला, ताकि तुम ठीक है सही है। इधर से स्टार्ट कर लेते हैं। तुम दरवाजा खटखटा रहे थे तो उसने तुम्हारे लिए दरवाजा खोल दिया ताकि तुम गमगीन ना हो। ठीक है, तुम दरवाजा खटखटा रहे थे, माजी इस्तिमरारी है, यानी कि काना प्लस मुजारे, है ना, ऐसा होगा ना। करती हूँ, बताइएगा फिर। अम, अब क्या होगा? काना, अ, तुम दरवाजा खटखटा रहे थे, तो काना को मैं कानत नहीं, यार इसका क्या करूँ? काना का वो वाला सीगा लेकर आऊंगी ना, जो मुखातिब वाला, ऐसे नहीं होगा। नहीं नहीं नहीं, काना के साथ दूसरा वो लेकर आए। तुम का अलग सीगा लेकर आएंगी फेल का। अच्छा अच्छा, फेल का, फेल मुजारे का, ओके ठीक है, तो हो जाएगा। खटखटाना था, करा था आई गेस ना। हम्म तो करा यकरऊ है, तो तकरऊ, तकरऊ होगा तो तकरा, तक काना तकरउल बाबा, हम्म ऐसे। ओके, जी जी। काना तकरउल बाबा। अच्छा, तो उसने तुम्हारे लिए दरवाजा खोल दिया, तो यानी कि अ, हम्म उसने खोला, फतहा, फतहल बाबा। उसने है ना। उसने खोला ना तुम्हारा, उसने तो फतहल बाबा सही नहीं? हाँ फतह, हाँ ठीक है। फतहल बाबा लका। हम्म फतहल बाबा लका, ताकि अब ये लाम में जेर वाला आ गया। ली तहजन, सही है। ली फ तहजन, फतह ली तहजना, सॉरी ली तहजना। नहीं, फिर नहीं है ना, ताकि तुम गमगीन ना हो। अच्छा, ली अल्लाह तहजना। अल्लाह तहज़न, हाँ ठीक लग रहा है। सही है? ली अन ला करके जैसे होता है ना, ताकि तुम हम्म गमगीन ना हो, ली अल्लाह। सही। तो हो गया ना कि काना, अ, काना तकरा काना तकरा उल बाबा, फतहल बाबा लका, ली ली अल्लाह तहजन। हम्म और कौन आ गया है? आयशा भी आ गई। आयशा देख लो, सही लग रहा है? कोई तुम्हें इसके आंसर की नहीं है ना, तो थोड़ा सा बुक मिल के चेक कर लो। चले, पुरानी मिसालें, चले फिर बजे फर्स्ट टू कर ले। जी। या मूसा लन नस्बिरा अला तआमिन वाहिद, या मूसा हम हरगिज एक खाने पर सब्र नहीं करेंगे। फलन यगफिरल्लाहु लहुम, फिर हरगिज यगफिरल्लाहु, फिर हरगिज अल्लाह ताला नहीं माफ करेंगे उनके लिए। उन सबको। लहुम, अच्छा। चले, मरियम थर्ड फोर्थ। तो अच्छा, लहुम यगफिर के साथ लहुम अलग से जमीर लेकर आए हैं। यगफिरुल्लाह वो कहते हैं हूँ ना, भी उन किसी सबको, लोग। ला की जमीन को भी वो करती है ना, उन सबको हरगिज नहीं माफ करेगा। सही। सही। मरियम थर्ड फोर्थ। हाँ जी। ला अब्रहू हत्ता अबलगू मजमअल बहरैन। नहीं अब्रहू, बारा आता टलना होता है ना, टलना। क्या होता है? हाँ, क्या था तलना इसका? तलना बारा टलना ही होता तलना। है ना। हाँ हाँ। तो अब्रहू, मैं टालता, इस तरह होगा। हम्म तकल्लम है अब्रहू।
میں ٹالتا حتیٰ یہاں تک کہ اب لگو میں پہنچ جاؤں مجمع البحرینی دو دریاؤں دو سمندروں کے ہاں دو سمندروں کے سمندر ملتے ہیں. مجمع کے ملاپ پر. دو ہاں سمندر جمع ہوتے ہیں جسے ہم کہیں گے نا، یعنی جمع ہوتے ہیں یا ہاں ملتے ہیں. ہاں وہ تو یہی ہے نا، ہاں دو سمندروں کے ملاپ پر. صحیح ہو گیا. فورتھ، حتیٰ یسمع کلام اللہ، یہاں تک کہ وہ سنے گا اللہ کا کلام. سنے کا ٹھیک ہے. اور یہ حتیٰ کے بعد کیا معذوف ہے؟ ان وہی اس کو وہ کرا نا منصوب. تو پھر صحیح یہ ہے. یہاں تک کہ نہ آ ہاں جائے گا. نہیں نہیں، ان ہے، ان لا تو نہیں ہے نا. اچھا ٹھیک. ہاں صحیح. چلے عائشہ، ففتھ سکس. جی 6 ہے نا، 6. پانچواں نہیں نہیں، ففتھ سکس، پانچواں چھٹا. اچھا وَإِنَّا زوم کرتے ہیں. وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا وَإِنَّا اور ہم لن ندخلها ہرگز نہیں داخل ہوں گے اس میں حتی یخرجوا منها یہاں تک کہ وہ اس سے نکل جائے. کل جائیں جمع. صحیح. لن تقبل توبتهم وہ تم ہرگز نہیں ان سب کی توبہ قبول کرو گے. نہیں نہیں نہیں. اس کو دیکھو غور سے. لن تقبل نہیں، ہاں ہرگز نہیں قبول کی جائے گی توبتہم ان سب کی توبہ. صحیح مضارع مجہول ہے. ہے. فلن ابرح الارض حتی یأذن لی ابی. ابرحہ کا ورڈ ابھی آیا تھا نا، وہ ہوتا ہے کہ ٹلنا. ٹھیک ہے. فلن ابرح الارض تو ہرگز یعنی پس ہرگز نہیں میں ٹلوں گا، بس ہرگز نہیں میں ٹلوں گا زمین سے. پہلے بھی کیا تھا. بس ہرگز نہیں میں ٹلوں گا زمین سے یہاں تک کہ وہ اجازت دے دے مجھے. میرے ابو کیا تھا یار یہ والا، ایسے ہوگا اس کا ترجمہ ساتویں کا. بس ہرگز نہیں، اس کو کھولنا ہی پڑا تھا ہمیں آیت میرے خیال سے، یا آپ پتہ ہے کسی کو تو بتائیں. سورہ یوسف کا نمبر پتہ ہے کسی کو کہ سورہ یوسف خود کون سے نمبر پر ہے؟ 80 لکھا ہوا ہے. جی لکھا ہوا سامنے 80. سورہ یوسف تقریباً ایسی ہوگی 12ویں 13ویں سورت. یہاں اچھا تک کہ ہاں وہ اجازت نہ یا اذن لی. یہاں سے کہ 12ویں صورت ہے. ایک منٹ میں اس یہاں کو تک پڑھ کہ دیتی وہ ہوں. اجازت دیں دیکھیں وہ مجھ اب سے اجازت دیں. اب میں تو یہاں سے ہرگز نہ جاؤں گا. ٹلوں گا جو تھا نا، اب میں تو یہاں سے ہرگز نہ جاؤں گا جب تک کہ میرے والد مجھے اجازت نہ دیں. میرے اچھا ابھی اب ہے میں یہاں بس میں اس زمین. اچھا یہ کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے. اس کو نا، یہ تو ایک ٹرانسلیشن تھی نا، رکو میں دوسری بھی کروں. بس میں تو اس سرزمین سے نہ ٹلوں گا جب تک کہ والد صاحب خود مجھے اجازت نہ دیں. ٹھیک ہے. بس میں زمین سے، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ اس سرزمین سے میں نے جو ہرگز دیکھے نا اس نہیں. کا بڑا ایک جو میں نے دیکھے نا اس کا بڑا سمپل سا، ہرگز نہیں چھوڑ کے جاؤں گا اس زمین کو یہاں تک کہ اجازت دیں مجھ کو میرے والد، میرا باپ. بس یہ ابھی جو ہے یہ فائل ہے یا زنا کا. ٹھیک ہے. میرے ابو اجازت دیں مجھے. صحیح ہو گیا نا. چلے 8 صحیح ہے. ہو گیا. اچھا 8 ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدونی. لیعبدونی ہے تو یہ والا جو لام ہے نا، ایک منٹ سوچنا دینا ذرا. یہ جو ہے یہ تو نہیں ناصب تو نہیں ہے، یہ تو کنفرم ہو گیا. اچھا ایک منٹ یار شروع سے کرتی ہوں. اور نہیں
میں نے پیدا کیا جن اور انسان کو سوائے اس کے کہ وہ میری عبادت کریں. یہ تو وہ والا لام کہلائے گا یار, کیا بولتے ہیں, حرف جر ہے نا. حرف جر وہ بتاتا ہے نا کے لیے والا کا میننگ دیتا ہے نا, سوائے اس کے کہ وہ میری عبادت کریں. یہ حرف جر جو ہے نا وہ تو اسم سے پہلے آتا ہے, یہ اس سے پہلے کبھی بھی نہیں آتا, اور فعل سے پہلے. لام کئی تو نہیں ہے, لام یہ کئی. لام کئی ہے جی, لام لام کئی کو ہے. تو منسوب کرتا ہے نا, ہاں یہ تو تو اس سے نون ڈراپ منسوب نہیں بھی ہے. ہو رہا نا. اس میں اصل میں یہ تھا یا عبدون کے ساتھ نی لگا تو یا عبدوننی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ہاں اور جو ہے نا اس کا جو ہے وہ یا متکلم گرا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. یا عبدوننی ہے نا, ہوں تو یا عبدوننی. جی جی, وہ اب صرف جو اس لی کا لگا, ترجمہ ہم ایسے ہی کرتے ہاں ہیں. صحیح کہہ ایک رہی ہیں آپ. یا عبدوننی ہے نا, تو اس کا نون جو ہے اچھا کہ وہ لیعبدو کی وجہ میری سے اس کا عبادت نون کریں. کیا, دیکھیے ٹھیک ہے, تو ہوتا ہے ڈراپ نا. کیا ہوا, یا متکلم ڈراپ ہوا, ہاں اس کی جگہ زیر آ گئی. جی, صحیح. اور پھر تو وہ جو لی کی وجہ سے جو ہے نا وہ آپ کو پتا ہے وہ فعل ہلکا ہوا, اس کا بھی نون ڈراپ ہو گیا. کون سا والا نون ڈراپ, اچھا وہ والا نون دیکھیے ڈراپ ہوا, اور یہ نون وہ جو نون وکایا ہے یہ وہ والا نون ہے. ہاں جی جی اچھا اچھا بالکل. اچھا, یہ نون وکایا ہے, یہ لیابدونا والا جمع کیونکہ والا نون ترجمہ نہیں اس ہے, کا نون یہی اعرابی ہوتا ہے نہیں نا. ہے. ہوں سوائے اس کے کہ وہ میری عبادت کریں. جی ٹھیک ہوں ہے, ہاں یہ اچھا ہوا, زبردست. چلیں آپ کر لیں فضانہ باجی 9 10. جی جی, نوین وہ عائشہ بھی ہیں. ہیں عائشہ کو بولتے ہیں پھر لسنر ہے, ہے. باقی دونوں لسنر ہے. ہاں چلو لِكَيْ پھر لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ, تاکہ مومنوں پر کوئی حرج, کوئی حجت, حرج کوئی کیا ہوتا ہے, حرج کیا ہوتا ہے, کوئی حجت نہ رہے, کوئی کیا تھا حرج کا لفظ کیا تھا, مجھے یاد جی, نہیں آ رہا. ٹیڑھ نہیں ہوتا, کیا ٹیڑھ. حرج میرے خیال سے حجت کو ہی بولتے ہیں تاکہ حجت تمام ہو جائے. جی میرا خیال ہے. حرج, 1 منٹ, حرج, ایک سیکنڈ. چلے صحیح, اس کو دیکھ لیتے ہیں نا, کوئی سرچ کر لے گی, تنگی, آیت دیکھ لیتے ہیں. ویسے میں چلے آپ حرج اس کو بھی کہتے ہیں. ہاں بولو, آپ وہ ایسا تنگی, کریں فضانہ باجی, نیکسٹ کر لینا, میں اس کے ترجمہ دیکھ رہی ہوں. تم بولو عائشہ, تم کیا کہہ تنگی رہی یا گناہ, یہ ہو؟ حرج اس کے لیے بھی آتا ہے ورڈ, کوئی تنگی یا کوئی گناہ. شرم کے لیے بھی آتا ہے نا, ہاں اس کے لیے بھی آتا ہے نا, شرم, شرم کے لیے بھی آتا ہے. ٹھیک ہے, آپ اگلا نیکسٹ پر, یہ سورہ عذاب, سورہ نمبر بتائے گا اس کا. 37 سورہ نمبر پتہ نہیں, 37 احزاب آیا نمبر 37. چلو ٹھیک ہے, آپ آگے آ جائیں, میں دیکھ لیتی ہوں. أَلَّن يَنْصُرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, کہ ہرگز ینصرہ اللہ, اللہ سبحانہ و تعالی ہرگز نہیں اس کی مدد کرے گا دنیا اور آخرت میں, ٹھیک ہے. یہ ان پھر کیا کہاں فٹ کر رہی ہیں؟ کے آ جائے گا, حرج کیونکہ جو وہ ہے نا کریکٹڈ تنگی صورت ہے. ہے نا. کے, اچھا کے, ہاں حرجن تنگی ہے, تنگی. حرجن تنگی, تنگی. صحیح ہے, اوکے. کس کی باری ہے؟ 11, مریم 11 کر لیں. اچھا, لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بعد الرسل. اچھا, اللہ, تاکہ نہ ہو لوگوں کے لیے اللہ پر کوئی حجت رسولوں کے بعد. لوگوں کے لیے اللہ پر کوئی حجت ہوگی صحیح ہو ہے گیا. نا, یکون ہوگی, مظاہرے ہیں. ہوگی یا ہو بھی صحیح ہے میرے خیال سے, تو اچھا, تاکہ نہ مظاہرے ہو. یا ہوتی مضارع تو ہوگا دو, یا ہوگی ہوگا. یکون ہو, کی ضرورت نہیں ہے میرا کیا خیال ہوگا, کیا ہے, ہوگا, بھی کی ضرورت نہیں ہوگی. میرا فیوچر کرنا ہے یا پریزنٹ کرنا ہے, یہ پوچھ رہے ہیں. فیوچر ہی بنے گا ویسے تو. تاکہ نہیں ہوگی, مجھے تو ہو بھی صحیح لگ رہا ہے کہ نہیں, یہ وجہ سے کہتے ہیں نا تاکہ نہیں رہے انسانوں پر اس طرح کر کے,
यकूनू जब आता है तो फ्यूचर कर देता है, क्या था सिंपल यकूनू का क्या था, इसमें कोई फ्यूचर कर फेल देता तो है, नहीं, फ्यूचर कर फ्यूचर देता कर हाँ तो ताकि सही। कोई हुज्जत बाकी ना रहे अल्लाह ताला पर रसूल के बाद है। बस सही है, आगे बढ़ा आगे बढ़ा आगे बढ़ा। अच्छा अब आ गया है मुजारे मजसूम। ये भी पढ़ चुके हैं हम लोग पूरा, तो इसलिए बहुत ज्यादा उसको लंबा करने की जरूरत नहीं, उसको रिवाइज कर लेते हैं। 43.1 गुज़िश्ता सबक में हम बाज ऐसे हुरूफ आमिला का मुताला कर चुके हैं जो मुजारे को नसब देते हैं। ये क्या है, आमिला क्या है? अमल करने वाले, अमल करने वाले। वो तो ठीक है, हुरूफ आमिला क्या होता है, मेरे लिए तो टर्म ही बिल्कुल नई सी आ हुरूफ रही है। आमिला ये ये आमिल ही कहलाते हैं। ये हुरूफ नासिबा हैं, ये भी आमिल हैं, यानी कि ये आमिल जो ऐसे अमल हर्फ करते हैं। हैं जो आगे अपने मुजारे पर अमल करते हैं। मुजारे पर अमल करते हैं, अच्छा। जी, ओके, आमिल कहलाते हैं। सही है। और कोई कुछ कह रहा था मेरे ख्याल से, नहीं? ठीक है, तो गुज़िश्ता सबक में हम बाद ऐसे हुरूफ आमिला का मुताला कर चुके हैं जो मुजारे को नसब देते हैं। अब इस सबक में हमने बाज ऐसे अवामिल का मुताला करना है जो मुजारे को जज़म देते हैं। ऐसे हुरूफ व अस्मा को जवाज़िम मुदारे कहते हैं जो दो तरह के होते हैं। एक वो जो सिर्फ एक फेल को जज़म देते हैं और दूसरे वो जो दो अफ़ाल को जज़म देते हैं। ठीक है, नासिब में ये था कि वो तो एक ही फेल को नसब कर रहे थे ना, यहाँ पे ये एक डिफरेंट चीज आ रही है कि जो जवाजिम मुदारे होते हैं तो वो या तो एक फेल को जज़म देते हैं या फिर दो फेल को देते हैं। ठीक है, अच्छा 43.2 सिर्फ एक फेल को जज़म देने वाले हुरूफ भी नवासिब की तरह असलन तो चार ही हैं। ठीक है, यानी लम, लम्मा, ली जिसे लामे अमर कहते हैं और ला जिसे लाए नहीं कहते हैं। सही है, लम, लम्मा, ली, लामे अमर वाला ली, और लाए नहीं, जो चार मेनली हैं जो कि मजूम कर देते हैं मुजारे को। जबकि दो अफाल को जज़म देने वाला अहम हरफ जाजिम तो इन अगर शर्तिया है। ठीक है, दो अफाल को जज़म देने वाला कौन सा है, इन है, जो कि दो फेल को जज़म देगा। अलबत्ता बाज अस्माए इस्तफहाम मसलन मन, मा, मता, ऐना, अयाना, अय्युन वगैरह भी मुदारे के दो अफाल को जज़म देते हैं। सही है, एक तो इन दो अफाल को जज़म देता है मुदारे के, और ये जो कुछ हर्फ इस्तिफाम है ये सब जो दिए मन, मा, मता, ईना, याना, युन, ये दो अफाल को जज़म देते हैं। और इस वक्त इनको भी अस्माओ शर्त कहते हैं। जब ये दो मुजारे को दो अफाल को मजूम करेंगे तो हम इनको अस्माओ शर्त कहेंगे, इन अस्मा इस्तिफाम को। ये सब जुमला शर्तिया में इस्तेमाल होते हैं और शर्त और जवाब शर्त में आने वाले दोनों मुदारे अफाल को जज़म देते हैं। ठीक है, किसमें जुमला शर्तिया में इस्तेमाल होंगे ये सारे अस्मा इस्तिफाम और इन। और क्या होगा कि ये शर्त और जवाब शर्त में आने वाले दोनों मुजारे, एक शर्त में फेल आ रहा होगा, एक जवाब शर्त में फेल आ रहा होगा, दोनों को मजूम कर देंगे। इस सबक में हम एक फेल मुदारे को जज़म देने वाले हुरूफ जाजिमा में से सिर्फ पहले दो यानी लम और लम्मा के इस्तेमाल और माने की बात करेंगे। ठीक है, इस किसमें, इस सबक में, इस चैप्टर में सिर्फ एक फेल को जज़म देने वाले यानी लम और लम्मा की बात करें। बाकी दो हुरूफ लाम अम्र और लाए नहीं पर इंशाल्लाह फेल अम्र और फेल नहीं के असबाब में चाहिए, फ्यूचर के किसी चैप्टर में बात होगी। सही है, ये मैं पढ़ देती हूँ, फिर आशा यहाँ से पढ़ देना। किसी फेल मुदारे पर जब लम दाखिल होता है तो वो भी एराबी और मानवी दोनों तब्दीलियां लाता है। एराबी तब्दीली है कि मुजारे मजूम हो जाता है, यानी उसके लाम कलिमा पर दम्मा वाले सीगों में अलामत सुकून लग जाती है। ठीक है, और नून निस्वा के अलावा बाकी सीगों में नून एराबी गिर जाता है, बिल्कुल नासिब की तरह। चलो ये कर लो और यहाँ से पढ़ो आयशा। आयशा वैसे पढ़ लो। मुझसे कह रही हैं आप? हाँ हाँ, यहाँ से। 43.4 से। हम्म, अच्छा, हरफ नासिब लन की तरह हरफ जाजिम लम के भी अलग कोई मायने नहीं है, मगर जब ये लम मुजारे पर दाखिल होता है तो लन ही के मानिंद दो तरह की मानवी तब्दीली लाता है।
اولن یہ کہ مضارع میں زوردار نفی کے معنی پیدا ہو جاتے ہیں، اور ثانیاً یہ کہ مضارع کے معنی ماضی کے ساتھ مخصوص ہو جاتے ہیں۔ جو لن تھا ہمارا وہ اس کے معنی مستقبل کے ساتھ مخصوص ہوتے تھے، لیکن جو لم ہے اس کے معنی ماضی کے ساتھ مخصوص ہو جاتے ہیں۔ یار مثلاً ایک بات بتاؤ، یہ کہہ رہے ہیں نا کہ لن کی طرح حرف جازم لم کے بھی الگ کوئی معنی نہیں ہوتے، مطلب الگ سے جیسے ہم لوگ بولیں گے نہیں کا میننگ نہیں دیتا، جیسے لگتا ہے نا کہ لن تو نہیں کا میننگ دے تو رہا ہے، جی لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ الگ سے کوئی معنی نہیں دیتا، یہ بھی دیتا یہ ہے، کیا مطلب ہے؟ یہ بھی دیتا ہے، ہیں؟ یہ بھی معنی مطلب دیکھیں مضارع کو میں آپ کو اپنے لفظوں میں بتاتی ہوں۔ مضارع کو منفی بنانے کے 3 قاعدے ہوتے ہیں۔ ایک تو سمپل مضارع ہو گیا آپ کا جو آپ لام الف لگا کر بناتی تھی، ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہو گیا، اس کا جیسے میں ایک مثال دیتی ہوں، لا ینصرو، وہ مدد نہیں کرتا ہے، وہ مدد نہیں کرے گا۔ اس میں دونوں پاسبلٹی ہیں، آپ اس کا ماضی میں بھی وہ پریزنٹ میں بھی ترجمہ کر سکتی ہیں، فیوچر میں بھی کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک طریقہ تو یہ ہو گیا منفی بنانے کا۔ دوسرا طریقہ ہم نے سیکھا ہے لن لگا کر، مضارع کو لن لگا کر منفی بنایا جاتا ہے۔ اب اس میں کیا پاسبلٹی ہے؟ اب اس میں آپ ترجمہ صرف مستقبل کے ساتھ خاص کر دیں گی، اور اس میں مطلب نفی میں تاکید پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ، اب میں یہی کہنا چاہ رہی ہوں لن ینصرا، کہ وہ ہرگز نہیں مدد کرے گا۔ اب ہم اس کے اندر پریزنٹ کی ترجمہ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہو گیا، اب جب لم کا استعمال ہوتا ہے یہ بھی مضارع کو منفی بناتا ہے، لیکن اس کے اندر اب مطلب ایک طرح کا ترجمہ ہو سکتا ہے کہ یہ ماضی کے ساتھ خاص کر دیتا ہے اور نفی میں تاکید پیدا ہوتی ہے، جیسے لم ینصر، کہ وہ اس نے مدد نہیں کی، اس نے مدد نہیں کی، تو یہ والا زور آ جاتا ہے بس۔ یار وہ تو ٹھیک ہے، لیکن میرا سوال یہ تھا کہ جو لن ہے نا اس کے میننگ ہرگز نہیں کہ کیوں نہیں ہو رہے، مطلب یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ اس کے الگ سے کوئی معنی نہیں ہے، جبکہ جہاں پہ اس کو داخل کیا تو ہرگز نہیں کا ہی تو معنی دے رہا ہے، یہ ہرگز نہیں اور فیوچر میں لے کے جا رہا ہے، تو یہ کیوں، یہ جو پہلے بھی لکھا آیا تھا نا کہ اپنے اس کے کوئی معنی نہیں ہوتے، یہ مجھے وہ کر رہا ہے کہ یہاں پہ بھی یہ لکھا ہوا ہے حرف جازم لم کے بھی الگ کوئی معنی نہیں ہوتے، پتہ نہیں کیا ہے، نہیں سمجھ آ رہا ہے کسی کو یہ والی بات، اپنے ہی تو ہاں، مانا میں ہے نے اس تو کی یہی ہرگز پڑھا ہے نہیں اس کے۔ کے بارے میں، مجھے تو یہی بتایا ہے۔ یار بتایا جو ہے، میں کہہ رہی ہوں ابھی اس کو سوچو نا اس پوائنٹ کو کہ یہ جب لن ہرگز نہیں کا معنی دے رہا ہے تو پھر کیوں کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں، الگ سے کوئی معنی نہیں ہے۔ اچھا چلو اٹکتے نہیں ہے اس پہ لمبا، ایک بات یہ، اچھا دوسری بات یہ بتائیں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا مضارع میں زوردار نفی کے معنی پیدا ہوتے ہیں اور مضارع کو ماضی کر دیتا ہے، صحیح ہے۔ اگر ہم نارمل جملہ ماضی کی بات کریں، صحیح، تو اس میں اگر ہم نیگیٹو کرنا چاہیں فعل ماضی کو تو اس کا بھی کوئی طریقہ ہوتا تھا کیا؟ تو فعل ماضی میں تو ہم ماں لگاتے تھے نا، ماں سے تو نارمل ہو گیا نا، زوردار نفی کے لیے ہم کچھ کرتے تھے ماضی میں زوردار نفی نہیں ہوتی۔ یعنی ماضی میں جب زوردار نفی ہوتی ہے نا تو ہم نے پڑھا تھا ماں اور لئیسا کا استعمال کرتے تھے۔ ماں کی خبر پر نا با حرف جر لگا دیتے ہیں تو پھر وہ زوردار نفی ہو جاتی ہے۔ یہ قد جو لگاتے تھے، قد سے کیا ہوتا تھا؟ ماضی قریب کر دیتی تھی وہ۔ اور اس میں زور پیدا ہو جاتا تھا، دونوں چیز ہوتی ہے نا قد سے، ماضی قریب بھی کرتا تھا اور زور بھی پیدا کرتا تھا نا، جیسے جملہ اسمیہ میں انا کرتا ہے، لیکن ٹھیک ہے، لیکن تاکید ہم جو نفی والی نہیں ہوتی ہے اس میں قد ہیں کیا مریم، کیا قد کی وجہ سے نفی والی تو نہیں ہوتی نا تاکید، وہ نفی تو نہیں بس ہوتی، ہاں ویسے صرف زور، ہاں نارمل زور پیدا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ تو یعنی کہ ماضی کو جب بھی مجھے زوردار نفی کرنی ہے تو مجھے مضارع میں لے جانا پڑے گا اس کو، ہے نا، اور اس میں لم لگانا ہوگا، تب یار جا ایک کے چیز ماضی میں زوردار نفی ہوگی۔ فرحین، نہیں ہاں نہیں، ہاں یہ جی جی، کیا بات ہوئی کہ تمہیں اس کو مظاہرے میں لے کے چلو؟ مضارع کیا تبھی تو ماضی میں زور پیدا ہوا نا نفی کا۔ وہ تو ایک منٹ مظاہرے کا وہ ہما بتا جی، رہے ہیں نا کہ ہاں جی ہاں سننے ہاں ہما جی بتائیں۔ نہیں یار میں یہ پوچھ رہی تھی کہ یہ جو بھی عائشہ نے بتایا تھا کہ لم جو ہے وہ سوری لن جو ہے وہ مضارع کے ساتھ نفی کے لیے یوز ہوگا اور لم جو ہے وہ ماضی کے ساتھ، میں صحیح نہیں سمجھی نہیں، ہوں؟ دونوں مضارع کے ساتھ یوز ہو رہے ہیں، دونوں۔ یہ جو اچھا، لن ہے نا یہ فیوچر میں لے کے جا رہا ہے، یہ اوکے، والا، ٹھیک ہے،
اور یہ لم ماضی میں لے کے جانا ہے اور دونوں زوردار نفی ہی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بس یہ مجھے کلیئر کر. داخل تو یہ مضارع پہ ہوں گے دونوں کے دونوں. ٹھیک اچھا ہے. ٹھیک ترجمہ جو ہوگا وہ یہ ہے. زوردار مستقبل میں نہیں کر دے گا اور یہ ہوں، والا لم زوردار ماضی میں نہیں کر دے گا. بس یہ ٹھیک ہے، بات یہ ہو رہی ہے نا. صحیح تو صحیح وہی میں ٹھیک ہے. کہہ رہی ایک ہوں نا کہ ایگزامپل ماضی. میرے ذہن میں ہاں آ رہا ہے بتاؤ قرآن پوچھو. مجید کی. ہاں بتاؤ. جب اللہ تعالیٰ نے اپنی قرآن مجید محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی کتاب، دیکھیے غور سے سنیں. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا دونوں آ رہے ہیں اس میں. دیکھیں وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. کہ اگر تم شک میں ہو جو میں نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کتاب اتاری ہے تو تم بلا لو اپنے مددگاروں کو اللہ کو چھوڑ کر، من دون اللہ ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. اب آگے دیکھیں فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، تفعلونا تھا، نون اعرابی ڈراپ ہوا ہے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا اگر نہیں کیا تم نے یہ، وَلَن تَفْعَلُوا ہرگز یاد رکھو نہیں کر سکو گے تم. اچھا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي تو ڈر جاؤ پھر اللہ اس کون سی آگ سے. آیت ہے یہ؟ بہترین آپ نے مثال دی ہے، کون سی آیت کی ہے یہ؟ یہ سورہ بقرہ کی ہے غالباً آیت نمبر 24 یا 23. بہترین مثال، تھینک یو یار، جزاک صحیح اللہ. ہو گیا. ٹھیک دیکھو ہے. اس میں جو مجھے لگ رہا ہے نا آگے یہ جو لکھا ہوا ہے نا، اگر تم اس کو اردو میں دونوں جملوں کو پڑھو پھر ٹرانسلیشن کرو تو شاید بات زیادہ اچھی سمجھ آ جائے. لکھا ہوا ہے اس نے نہیں کیا تو ما فعلا، ٹھیک ہے. اور اگر آپ نے یہ کہنا اس نے بالکل نہیں کیا تو پھر ہم اس کا فعل مضارع میں لے جائیں گے اور لام لگا دیں گے. زور نہ کہ میں نے چوری نہیں ہاں کی، میں زور دے رہی ہوں تو مجھے مضارع میں لے جانا پڑے گا اس کو اور پھر لم اور داخل پھر کرنا لام پڑے گا. لگانا پڑے گا. بس صحیح ہو گیا. تو صحیح ہے. بڑی ٹھیک ہے. اچھی یہاں انہوں نے پہ ایگزامپل دیے دونوں. ہاں اردو میں کر کے پھر عربی کرو تو بات سمجھ آتی ہے آسانی سے. صحیح ہے. سب لوگ کو ابھی کوئی مسئلہ تو نہیں یہاں تک کسی بھی چیز میں؟ چلو عائشہ پہ کنٹینیو کر لیں. اچھا جی، شروع سے ہی کر دوں. ہاں شروع سے کر دو، ایسا کرو. ہاں حرف ناصب لن کی طرح حرف جازم لم کے بھی کوئی الگ معنی نہیں ہے، مگر جب یہ لم مضارع پر داخل ہوتا ہے تو لن ہی کے مانند دو طرح کی معنوی تبدیلی لاتا ہے. معنوی یعنی معنی میں اول یہ کہ مضارع میں زوردار نفی کے معنی پیدا ہو جاتے ہیں، ثانیاً یہ کہ مضارع کے معنی ماضی کے ساتھ خاص ہو جاتے ہیں، مخصوص ہو جاتے ہیں. مثلاً لم یفعل اس نے کیا ہی نہیں. ماضی کے شروع میں ما لگانے سے بھی ماضی منفی ہو جاتا ہے، جیسے ما فعلا اس نے نہیں کیا. مگر لم میں زوردار اور تاکید کے ساتھ نفی کا مفہوم ہوتا ہے، جسے ہم اردو میں ہی اور بالکل کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں. یعنی لم یفعل کا درست ترجمہ ہوگا اس نے کیا ہی نہیں، اس نے پڑھا ہی نہیں، یا اس نے بالکل نہیں کیا. اب ہم ذیل میں مضارع مرفوع اور مضارع مجزوم کی گردان دے رہے ہیں تاکہ آپ ہر صیغے میں ہونے والی تبدیلیوں کو ذہن نشین کر لیں. صحیح ہے. اس کو دیکھنا ہے، کچھ کرنا ہے. وہ وہی والی چیز ہے جو لن کے ساتھ ہم نے کی تھی. ایک بات بتاؤں. ہاں بتاؤ. دیکھیں جو مضارع کے 5 صیغوں میں نا پیش آتا تھا، جب لن آتا ہے تو اس میں زبر آ جاتا ہے. کمثلن لن لن یفعلا لن تفعلا لن تفعلا لن افعلا لن نفعلا، یہ 5 صیغے ہیں. اور جب یہ لم کے ساتھ آئے گا تو لم یفعل لم تفعل لم تفعل لم افعل لم نفعل، ایسے ہو جائے گا. میں نے تو اس کی گردان اس صحیح. طرح سے یاد کری تھی. ہاں یہ تو میرے خیال سے یاد ہوگی، اگر کسی اور کو جو یاد کرنے کی تسنیہ کے مشکل. صیغے ہوتے ہیں وہ بالکل سیم ہوتے ہیں، لن میں بھی اور لم میں بھی. یفعلانی تھا وہ یفعلا ہو جاتا ہے، لم یفعلا لن نفعلا، سیم ہے چاروں. اچھا ان دو کے فرسٹ 2 کے ترجمے پڑھ لو. یفعلو وہ ایک مذکر کرتا ہے یا کرے گا. لم یفعل اسے ایک مذکر نے کیا ہی نہیں. یفعلانی وہ 2 مذکر کرتے ہیں یا کریں گے. لم یفعلا ان 2 مذکر نے کیا ہی نہیں.
आई गेस इनफ है ना, क्या सारे बड़े बैठ के सही है ना, बाकी तो सब बस जोर आ रहा है। एक नजर देख ले बस सब लोग अपना, जो भी जिसने देखना है। ठीक है, ये तो सबको अभी तक तो पक्का ही हो चुका है, इसमें इस कॉलम में एक नजर देख ले, बस किया ही नहीं करके वो सीगों के हिसाब से जमीन लगाएंगे। सही है, चलो पढ़ लो आयशा आगे से। आयशा लिख दो। 43.5 उम्मीद है कि मज़कूरा बाला गर्दानों के तकाबुल से आपने मंदरजा ज़ैल बातें नोट कर ली होंगी। तकाबुल किया जा रहा है दोनों में। जिन सीगों में मुजारे के लाम कलमे पर जम्मा है वहां लम दाखिल होने की वजह से लाम कलमे पर अलामत सुकून आ गई। जिन 7 सीगों में नून एराबी आते हैं उन सब में लम दाखिल होने की वजह से नून एराबी गिर गए। जमा मुजक्कर गायब और मुखातिब के सीगों से जब नून एराबी गिरा तो उसके आखिरी वाव यानी वाउल जमा के बाद हज़्व कायदा एक अलिफ का इजाफा कर दिया गया जो पढ़ा नहीं जाता। जमा मुअन्नस गायब और मुखातिब के दोनों सीगों में नून निस्वा ने नून तब्दीली कबूल नहीं की। 43.6 दूसरा हर्फ जाजिम लम्मा है। दूसरा हर्फ जाजिम लम्मा है। बहैसियत जाजिम इसका तर्जुमा अभी तक नहीं कर सकते। इसका तर्जुमा क्या करेंगे हम? अभी तक नहीं कर सकते। ख्याल रहे कि लम्मा के कुछ और माना भी हैं जो इंशाअल्लाह हम आगे चलकर पढ़ेंगे। मुजारे पर जब लम्मा दाखिल होता है तो इसमें मानवी तब्दीली ये लाता है कि माजी के साथ अभी तक नहीं का मफहूम पैदा होता है। मसलन लम्मा यफ़अल, उस एक मुज़क्कर ने अभी तक नहीं किया। 43.7 दो अफ़आल को जज़म देने वाले हरूफ वो अस्मा में से हम यहाँ सिर्फ अहम तरीन हर्फ इन अगर शर्तिया का जिक्र करेंगे। इन शर्तिया, बाकी के इस्तेमाल आप आगे चलकर पढ़ेंगे। ताहम अगर आपने इन का इस्तेमाल समझ लिया तो बाकी हुरूफ या अस्माए शर्त का इस्तेमाल समझ लेना कुछ भी मुश्किल ना होगा। पहले ही आपका माइंड बना रहे हैं। 43.8 इन अगर बिलहाज अमल जाजिम मुजारे है और बिलहाज माना हरफ शर्त है। जिस जुमले में इन आए वो जुमला शर्तिया होता है जिसका पहला हिस्सा बयान शर्त या सिर्फ शर्त कहलाता है। उसके बाद लाजिमन एक और जुमले की जरूरत होती है जिसे जवाब शर्त या जजा कहते हैं। मसलन अगर तू मुझे मारेगा तो मैं भी तुझे मारूंगा। इसमें पहला हिस्सा अगर तू मुझे मारेगा ये तो शर्त कहलाता है और दूसरा हिस्सा तो मैं तुझे मारूंगा जवाब शर्त या जजा कहलाता है। अगर शर्त और जवाब शर्त दोनों में फेल मुजारे आए जैसा कि उमूमन होता है और शर्त भी इनसे बयान करनी हो तो शर्त वाले मुजारे से पहले इन लगेगा और मुजारे मजजूम हो जाएगा और जवाब शर्त वाला फेल मुजारे खुद ब खुद मजजूम हो जाएगा। जैसे यही सूरत तमाम हुरूफ शर्त और अस्माए शर्त में भी होगी। इस कायदे की रोशनी में अब आप मस्कूरा जुमला अगर तू मुझे मारेगा मैं तुझे मारूंगा का अरबी तर्जुमा आसानी से कर सकते, यानी इन तज़रिबनी अज़रिबका। जैसे इसको एक और समझ सकते हैं, इन तशरब अशरब। इन तशरब अगर तू पिएगा, अशरब तो मैं पीऊंगा। इसका मतलब है इन जो है वो सिर्फ मुजारे पे आएगा, है ना? जी, ये इन शर्तिया है। हाँ, माजी का सेंस भी नहीं मेक करेगा ना मरियम, नहीं आएगा अगर ना। हाँ, अगर तो वो फिर मुजारे लेकिन पे ही ध्यान आएगा। रखिएगा हमने अभी अन भी पढ़ा है, अन और इन जबर जेर का सडन ही फर्क है। अन नासिबा है
इन जाजिमा है। सही। इन तो मरियम वैसे समझ आ याद गया ना? रहता है, कुरान में आया है बहुत। पास्ट टेंस का कोई जुमला बना के देखिए, देखिए बनेगा नहीं इससे ना, कि अगर हाँ उसने वही ये कह रही हूँ, किया अगर अगर तो किया वो है। देखिए फ्यूचर एक ही वो भी करेगा। कुरान में बहुत है ये वाला वर्ड ना, इन इन तो तंसुरुल्लाह बहुत है। हाँ इन तो बहुत है। यंसुरुकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो वो तुम्हारी मदद करेगा। चलो आगे पढ़ो। ये अ, नोट करेंगे अब, बाकी तो एक कुरान में बहुत दफा पढ़ा है। जी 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 जी। अच्छा। 43.9 इन यार बस फेल फिर तो माजी ये पर आज भी बहुत दाखिल ज्यादा हो होता गया, है। मेरे से अरे तो ये मरियम काफी। खत्म हो रहा है, खत्म है, लास्ट पॉइंट अच्छा है। खत्म है, चलो करो। हम्म। इन फेल माजी पर भी दाखिल होता है, लेकिन फेल माजी के मबनी होने की वजह से इसमें कोई एराबी तब्दीली नहीं होती। अलबत्ता इन की वजह से मानवी तब्दीली ये आती है कि माजी में मुस्तकबिल के माना पैदा हो जाते हैं, क्योंकि शर्त का ताल्लुक तो मुस्तकबिल से ही होता है। मसलन कराअता फहिमता, अगर तू पढ़ेगा तो मुझे तो समझेगा। इन ये लग रहा है कराअता मरियम के सवाल का जवाब दे दिया, चलो राइट? ये देखो ना जरा। बिल्कुल लग रहा है अभी अभी जवाब ला ताजा ला ताजा है। ले गए ना वो माजी में, फिर उसको अब क्या करें, हाँ, अब माजी में। क्या हुआ? एक मिनट रुके, देखिए इन ने क्या किया, फेल माजी पर भी दाखिल होता है, माजी लेकिन मबनी है फेल ना। माजी के, इसको समझते हैं ना पॉइंट को, लेकिन फेल माजी के मबनी होने की वजह से इसमें कोई एराबी तब्दीली नहीं होती। ओके, फेल माजी मबनी होता है, मुजारे मबनी नहीं होता, मुजारे मोरब होता है। ठीक है, तो इस वजह से एराबी तब्दीली तो इन नहीं ला रहा फेल माजी पे। अलबत्ता इनकी वजह से मानवी तब्दीली ये आती है कि माजी में मुस्तकबिल के माना पैदा हो जाते हैं, क्योंकि शर्त का ताल्लुक तो मुस्तकबिल से ही होता है। फॉर एग्जाम्पल, इन हाँ कराता फहिमता, अगर तू पढ़ेगा तो समझेगा। अरे ये क्या फालतू में, मतलब तो बात तो वही आ गई ना, फिर बात तो वही आ गई हम्म, कि शर्त जो है वो तो मुस्तकबिल के साथ ही चलेगी। हाँ, तो अगर माजी में हमें दिख गया तो तर्जुमा हमने मुस्तकबिल का ही करना है, बस ये बात आ रही है ना? ठीक है। अब वरना ऐसे देखा जाए तो कराता तो होता है ना, तूने पढ़ा, तूने समझा, फहिमता। तो अगर तूने पढ़ा तो तूने समझा, इस तरह नहीं होगा। हम फ्यूचर में ये इसको इन्होंने हम इसीलिए यानी ये किया होगा, समझे, कुरान में ऐसे होगा। हाँ। हो सकता है। तो अगर हम जैसे कहते हैं ना, कराता का वो होता है ना, इन तक रा, इन तकरा तब हम अगर इसको नॉर्मल अगर हम ट्रांसलेट करेंगे, अगर तू पढ़ेगा तो समझेगा को, अगर हम उर्दू से अरबिक में जाएंगे तो हम तो यही करेंगे ना, इन तकरा तब हम ऐसे करेंगे ना हम। ठीक है, लेकिन फा अगर भी हमें लगाओ ना, फा। माजी है क्या, फा मैं कह रही हूँ, फा लगाओ। इन तकरा तब हम तो भी लगा, ये तो फहिम नहीं, नहीं फा नहीं लगेगा फतह मतलब, ये देखिए ना यहाँ पे फा नहीं लगा है, इन नहीं तक लगेगा रब फिर। में नहीं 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 नहीं, फा नहीं लगेगा। डायरेक्टली शर्त जवाब शर्त आ रहा अच्छा है, फेल आ रहा है, डायरेक्ट डायरेक्ट। ठीक है, सही। तो वो फा नहीं लग रहा है पहली ठीक। बात, और बस माजी में जब दिखेगा तो तर्जुमा वही मुजारे वाला होगा। मजा आ गया। ठीक है, बस अब ये तो वो इसे है याद जैसे, रखिए। ये है तो ये हम लोग करेंगे इंशाल्लाह फिर ट्यूसडे को। यार एक एक मिनट मिनट बस ऊपर लगा ले तो जल्दी से ना। हाँ बोलो बोलो, क्या कह रहे इन कराअता फहिमता। अच्छा, हो? हाँ, इनकराता इसका फहिमता, मतलब, सही। हाँ इसका मैं तुम्हें मतलब यही बताऊं होगा, वो अगर तू पढ़ेगा तो लम्मा समझेगा। लम जो है ना, लम्मा हाँ, लम जो है, याद है सर ने हमें कितना ज्यादा करवाया था। इन दोनों हम्म, कॉन्सेप्ट को पहले एक दफा कर लो, फिर आगे हाँ ये ये, इनका कर लेना। हाँ बस हम्म। इसमें वैसे तो बहुत सारी बातें लग रही हैं, लेकिन कोई इतना खास वो नहीं किया। देखें जल्दी से कर लेते हैं, ठीक है? आज वैसे भी 5:40 को शुरू होगा तो थोड़ा सा टाइम है। देखें जवाजी में मुजारे ना मेनली 4 हैं, ठीक है? जज्म कर देते हैं मुजारे को, लम, लम्मा, लाम अम्र और ला। ठीक है, लाम अम्र और ला को भी बिल्कुल भूल जाएंगे, नहीं डिस्कस हो रहा है। लम और लम्मा के, और ये जो चारों हैं ये एक फेल को नसब वो एक फेल को मजजूम करते हैं। ठीक है, आगे जाके 2 फेल को मजजूम कौन सा करता है? इन करता है, और अस्माए इस्तिफाम, ये 2 फेल को मंसूब है, और ये जुमला शर्तिया में यूज हो रहे होते हैं, और 2 अफाल को मजजूम करते हैं। ठीक है, मेन यही बात थी इसके अंदर। फिर लम जो है दाखिल हो रहा था मुजारे पे, और ये काम कर रहा था वो लन वाला ही काम कर रहा था ना, ये नहीं नहीं नहीं, सही कह रही हूँ ना, लन वाला ही काम कर रहा था। और क्या लम क्या करता है? हरगिज नहीं का मीनिंग देता है, मतलब माजी में, अच्छा सॉरी, हाँ, मुजारे का जो मीनिंग है वो माजी का कर देता है, और जोरदार नफी करता है। लन भी जोरदार नफी कर रहा था, ठीक है, लेकिन मुस्तकबिल में लेके चला जाता था मीनिंग को। ठीक है, और लम क्या करे? जोरदार नफी कर रहा है। तो काम दोनों एक ही कर रहे हैं, बस लन मुस्तकबिल में ले जा रहा है मुजारे को, और लम माजी में ले जा रहा है अपना मुजारे को।
ٹھیک ہے، یہ مین بات تھی ہے نا، اس میں تو بھائی یہی مین بات تھی. پھر اچھا آ گیا تھا ہمارا فریم مجھے لگتا ہے ایک ہی جملہ لو اگلی کلاس میں، اس پہ لن لگاؤ، لم لگاؤ، پھر لما لگاؤ، پھر ان لگاؤ، تاکہ اور اس کا ٹرانسلیشن کرے تو پھر سمجھ آئے گی ساروں کی. ہاں ہاں انشاءاللہ ایسے کر لیں گے. ٹھیک ہے. لما نے کیا کیا تھا، لما نے وہ کر دیا تھا نا کہ ابھی تک نہیں، بس یہ میننگ کر دیا تھا اور مجزوم کر دیا تھا مضارع کو. ٹھیک ہے، ابھی تک نے وہ تھا ہرگز نہیں لما جو ہے یہ ہے ابھی تک نہیں. صحیح ہے، بس یہ والی بات ہے اتنی سی. اور ان جو ہے ان کا تو ہم نے بھی اچھے سے دیکھ لیا کہ ان مضارع پر بھی داخل ہو سکتا ہے، ماضی پر بھی، میننگ دونوں میں ایک ہی دے گا. ٹھیک ہے، کہ اگر وہ کرے گا تو میں کروں اس طرح کر کے داخل دونوں پر ہو سکتا ہے. بس ختم نا، اتنی یہی مین پوائنٹس تو یہی تھے. اب آگے یہ ہے اپنا، اب انشاءاللہ اب نا میں کیا کرتی ہوں، دیکھیے یہ ہم لوگ کر لیں گے یہ انشاءاللہ ٹیوزڈے کو یہ سب ٹرانسلیٹ. اس کے بعد نا دوسری بکس سے یہی کریں گے. ابھی یہ سب آگے نہیں جا رہے ہم. دوسری بک سے لما، ان، لن، منصوب اور مجزوم کی بہت ساری ایکسرسائزز ہیں مجھے یاد پڑ رہا ہے دوسری بکس پہ نا، تو اس کو پکا کر کے پھر آگے چل لیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا بچوں، پھر انشاءاللہ. ملتے ہیں ہم. اوکے، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے گروپ میں